बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। अल्लामा फ़ज़ल खैर आबादी रहमतुल्लाह अलैह जो सुरखैर थे, मुजाहिदीन तहरीक आज़ादी 1857 में जो हुई थी, आपका इल्मी मकाम में एक तो अर्ज़ कर दूँ, अल्लाह ताला ने इनको ऐसी ज़हानत, फ़तानत, हिकमत, दानिश अता की थी कि इनके पास ज़मीन का फ़लसफ़ा भी बाकमाल था और आसमानी दानिश भी अल्लाह ने बहुत इनको अता की थी। 4 माह में इन्होंने कुरान पाक का हिफ़्ज़ कर लिया था। 13 साल की उम्र में जो था वो उस्ताद बन गए थे और मंतक के इमाम बन गए हुए थे, और फ़लसफ़ा, हिकमत और उसके बाद कुरान, हदीस, तफसीर इन पे। अब इनके शागिर्दों के बारे में आज मैं आपको बताना चाहता हूँ। इनके पहले शागिर्द तो अपने बेटे ही थे, मौला अब्दुल हक खैर आबादी रहमतुल्लाह अलैह, जिनके बड़े बड़े लोग जो थे वो शागिर्द थे। वो भी आप ही की तरह और आपके काबिल फ़ख्र फ़रज़ंद थे। दूसरे जो इनके शागिर्द थे वो थे मौलाना हिदायतुल्लाह रामपुरी सुम्मा जौनपुरी रहमतुल्लाह अलैह। अब मौलाना हिदायतुल्लाह रामपुरी रहमतुल्लाह अलैह मौलाना फ़ज़ल खैर आबादी के ऐसे शागिर्द थे कि जिनके आगे शागिर्दों के नाम आप देखिए तो कितने बड़े बड़े लोग हैं। इनके शागिर्दों में कौन थे? अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना अमजद अली आज़मी रिजवी, मौलाना यार मोहम्मद बंदियालवी, सैयद सुलेमान अशरफ बिहारी जो हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट थे अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के, मौलाना अब्दुलसलाम नियाज़ी देहलवी जो इतने बड़े आपके दौर के वली अल्लाह, जिनका आर्नल्ड भी शागिर्द था, जिनके जो थे बड़े बड़े शागिर्द जो थे मौलाना के, वो उस दौर के मौलाना अब्दुलसलाम नियाज़ी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में लोग थे। फिर हकीम सैयद बरक़ात अहमद टोनकी, मौलाना अब्दुल अव्वल जौनपुरी, ये आपके जो थे शागिर्द थे मौलाना हिदायतुल्लाह के। और मौलाना शेर अली ये शोबा दिनियात जामिया उस्मानिया हैदराबाद के भी थे। इसी तरह मौलाना मोहम्मद इब्राहिम बलियावी जो थे ये सदरुल मुसल्लसीन थे दारुल देवबंद के, तो ये इनके शागिर्द थे। अब अगले इनके जो शागिर्द हैं मौलाना अब्दुल कादिर उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह हैं। ये अल्लामा फ़ज़ल खैर आबादी के शागिर्द थे और कई किताबों के मुसन्निफ़, और ख़ास तौर पे मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी जो थे उनके जो शेख थे सैयद शाह आले रसूल अहमद बरकाती मारेलवी रहमतुल्लाह अलैह, उनसे जो थे मौलाना अब्दुल कादिर उस्मानी को जो खिलाफत भी थी और उनसे इजाज़त भी थी। तो मौलाना अब्दुल कादिर उस्मानी बदायूनी के जो वालिद थे अल्लामा फ़ज़ल रसूल बदायूनी, वो और अल्लामा फ़ज़ल खैर आबादी आपस में बहुत दोस्त थे। तो आप ये देख लें कि ये कितने बड़े इंसान थे। और मुफ्ती सदरुद्दीन आज़ुर्दा देलवी, मौलाना शाह अहमद सईद मुजद्दी नक्शबंदी जो हैं वो भी इनकी बहुत तारीफ़ करते थे। मौलाना अब्दुल कादिर उस्मानी अगले इनके शागिर्द कमाल है जी। मौलाना फैज़ुल हसन सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह, ये कितने बड़े वली अल्लाह थे, कितनी इन्होंने किताबें लिखी। ये भी मौलाना फ़ज़ल खैर आबादी रहमतुल्लाह के शागिर्द थे, बहुत बड़े अल्लाह के वली। 1870 में ये ओरिएंटल कॉलेज पंजाब यूनिवर्सिटी के सदर शोबा अरबी थे, और वहीं मौलाना शिबली नुमानी इनके शागिर्द रहे। और मौलाना सैयद सुलेमान नदवी जो थे उनका आपके बारे में क्या तसव्वुर था? वो कहते हैं मौलाना फैज़ुल सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह के पाए का अदीब खाके हिंद ने सदियों में शायद नहीं देखा, और ऐसा इमामुल अदब जो है वो पैदा किया। इनके शागिर्द थे मौलाना फैज़ुल हसन सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह के पीर जमात अली शाह भी इनके शागिर्द थे, और मौलाना असग़र अली रूही जैसे जो इल्म और तसव्वुफ़ के पहाड़ थे वो भी इनके जो थे शागिर्द थे। जब इनका विसाल पाक हुआ तो लाहौर में ये फ़ौत हुए, तो जिस कमरे में ये रहते थे वहाँ से 40 रोज़ तक बेपनाह खुशबुएँ जो थी वो आती थी। तो जब इनके खादिम से पूछा कि ये क्या बात थी, तो उन्होंने फरमाया जुमे की जो रात होती थी, ये जुमेरात का दिन गुजार के, तो ये सारी रात जो था वो दुरूद पाक बावुज़ू पढ़ते रहते थे। ये अल्लाह के ऐसे कामिल वली थे मौलाना जो थे फैज़ुल हसन सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह। तो अगले आपके जो शागिर्द थे उनका नाम था हकीम सैयद बरक़ात अहमद टोनकी रहमतुल्लाह अलैह। ये कितने बड़े आदमी थे और मौलाना फ़ज़ल खैर आबादी के शागिर्द। तो इनकी जो था मकाम उसके बारे में आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इनके शागिर्दों की भी एक लंबी तफसील है कि इनके शागिर्दों में मौलाना मोइनुद्दीन अजमेरी, अल्लाह अकबर, कितने बड़े आलिम, मौलाना खलीलुर्रहमान टोनकी, मौलाना नसीर अहमद पीली भत्ती, मौलाना अब्दुर्रहमान चिश्ती हैदराबादी,
مولانا اشرف ملتانی، مولانا عبدالسبحان بہاری، مقبول احمد دربھنگوی، مولانا محمود سندھی، مولانا عبید اللہ بہاری، مولانا عبدالحمید تریتی، مولانا محمد شریف مبارک پوری، مولانا عبدالقدیر بدایونی، مولانا فضل رحیم بہاری، مولانا عبدالواسع، اور سب سے بڑھ کے مولانا مناظر حسن گیلانی جو تھے وہ بھی حکیم سید برکات ٹولکی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے۔ گویا مناظر حسن گیلانی جو ہے، جن کی بڑی مشہور کتاب ہے النبی الخاتم، اور بڑی کتابیں ہیں، مناظر حسن گیلانی اپنی ذات میں ایک بہت بڑا علم کا پہاڑ تھے، اور مناظر حسن گیلانی کے شاگرد ڈاکٹر محمد حمید اللہ جو پیرس والے تھے، وہ ان کے شاگرد تھے، جن کی کتابیں آج بھی ہمارے ہاں سب لوگ پڑھتے ہیں، بلکہ ساری کتابیں تو ڈاکٹر صاحب کی چھپی نہیں۔ ان کی جو کتاب سیرت کی ہے، محمد رسول اللہ فرانسیسی محمد ڈی لا پرافٹ، وہ ابھی تک اس کا ایک ہی والیوم کا ترجمہ ہوا ہے، دوسرے والیوم کا ترجمہ ہی نہیں ہوا، اور بے شمار حدیث پہ، تفسیر پہ، تاریخ پہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہیں سارے خطوط جو ہیں وہ ڈاکٹر حمید اللہ نے جمع کیے تھے۔ مجھے سعادت حاصل ہے کہ میں پیرس میں 2 دفعہ ڈاکٹر صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا، اور وہاں میں نے ایک لیکچر بھی دیا تھا، بہت جوانی میں، 92 کی باتیں کر رہا ہوں۔ اسی طرح مولانا احمد رضا خان بریلوی جو رحمۃ اللہ علیہ جو تھے، یہ بھی مولانا عبدالعلی رام پوری کے شاگرد رہے، جو آگے مولانا فضل خیر آبادی کے شاگرد تھے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنی بڑی ہستی تھے، اور کتنے ان کا جو تھا وہ علمی مقام اور مرتبہ، یعنی مولانا احمد رضا خان بریلوی آپ سمجھیں کہ پوتے شاگرد بنتے ہیں مولانا فضل خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ کے، اور ان کا جو علمی کام ہے فتاوی رضویہ ہی جو ہے 40 جلدوں میں، وہی ان کا لاجواب کتاب، اور کتنی ہزار سے زیادہ کتب کے یہ خود مصنف تھے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آگے مولانا محمد امجد علی اعظمی رضوی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے، یہ مولانا فضل خیر آبادی کے جو شاگرد تھے۔ مولانا ہدایت اللہ جون پوری یہ ان کے شاگرد تھے۔ تو ان کا بھی بہت بڑا مقام ہے، اور ان کے جن لوگوں نے ان سے فیض لیا تھا مولانا امجد علی اعظمی بہاری سے، ان کے شاگردوں میں سے یہ جو تھے محدث اعظم جن کو ہم کہتے ہیں مولانا سردار احمد قادری رضوی فیصل آبادی، یہ بھی ان کے شاگرد تھے۔ مولانا شاہ عبدالعزیز محدث مبارک پوری بھی ان کے شاگرد تھے۔ مولانا حبیب الرحمن قادری ان کے شاگرد تھے۔ مولانا سید غلام جیلانی میرٹھی، مولانا غلام یزدانی اعظمی، اور کتنے جی نام لیتا چلا جاؤں۔ یہ بہار شریعت اور فتاوی امجدیہ جو ہے ان کی کتاب ہے۔ بہار شریعت آج بھی فقہ کی بہت بڑی کتاب جو ہے ہمارے یہاں مانی جاتی ہے۔ اور اسی طرح صدر یار جنگ جو تھے نواب حبیب الرحمن خان شیروانی علی گڑھی، انہوں نے ان کے بارے میں کہا تھا کہ میرا جو ذاتی تجربہ ہے وہ یہ ہے کہ جس کو مدرس کہتے ہیں وہ ہندوستان میں 4-5 سے زائد نہیں، ان 4-5 میں سے ایک مولانا امجد علی بہاری رحمۃ اللہ علیہ ہیں، وہ ہیں۔ تو یہ بہت بڑی ہستی تھے، اور شعبہ دینیات مسلم یونیورسٹی علی گڑھ جو تھی اس کا جو نصاب کمیٹی تھی اس میں بھی یہ شامل تھے۔ اور مولانا سید سلیمان اشرف بہاری رحمۃ اللہ علیہ جو تھے، اور مناظر حسن گیلانی جو تھے، مولانا امجد علی صاحب تھے، سید سلیمان ندوی اور مولانا عبدالعلی میمن تھے، یہ وہ کمیٹی تھی جنہوں نے وہ سارا نصاب جو تیار کیا تھا۔ اور ان کے بارے میں سید سلیمان ندوی کہتے ہیں جدید ضرورتوں سے آگاہ نصاب ہائے تعلیم اور دستگاہوں کے تجربہ گار عالم تھے۔ تو یہ ان کا جو ہے مقام۔ اس طرح مولانا یار محمد بندیالوی جو ہیں، ان کا جو وطن تھا یہ بندیال ضلع سرگودا ہے، اور یہاں پہ، اور اس کے بعد لاہور میں مدرسہ نعمانیہ جو ہے، اور انہوں نے فتح پوری دہلی میں بھی جو تھی تعلیم پائی تھی۔ یہ بھی اندازہ کر لیں کہ کتنے بڑے عالم تھے۔ اور مولانا ہدایت اللہ جو تھے مولانا فضل کے شاگرد، انہوں نے ان سے کتابیں اور ان سے فیض لیا تھا۔ اور آگے ان کے جو شاگرد تھے ان میں سے اندازہ کر لیں مولانا یار بندیالوی کے شیخ القرآن علامہ عبدالروح ہزاروی، اللہ اکبر کیسا عظیم عالم، مولانا تم بندیالوی، مولانا عبدالحق بندیالوی، مولانا محمد سعید وہاں بچراں، مولانا عبدالرحیم کاشغر، مولانا عبدالخالق سوات والے، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے خلیفہ ارشد صوفی محمد حسین الہ آبادی جو تھے، آپ سے آپ نسبت اور ان کی بیعت اور ارادت ان سے تھی۔ تو یہ اتنے بڑے عالم تھے۔ پھر مولانا سید سلیمان اشرف بہاری رحمۃ اللہ علیہ، یہ سید سلیمان اشرف جو علی گڑھ یونیورسٹی کے عربی کے جو تھے ہیڈ تھے،
اور یہ دیکھ لیں کہ یہ بھی ان کے پوتے شاگرد بنتے ہیں مولانا سید سلیمان اشرف بہاری جو ہیں حضرت مولانا فضل خیر آبادی کے. تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ وہ کتنی بڑی علمی. اسی طرح مولانا معین الدین ٹونکی سما اجمیری جو ہیں یہ مولانا شاگرد رشید تھے مولانا سید برکات احمد ٹونکی کے، اور مولانا عبداللہ خیر آبادی جو تھے ان سے بھی انہوں نے استفادہ کیا. تو میں نے یہ نام اس لیے آپ کو گنوائے تاکہ ہمارے لوگوں کو پتہ ہو کہ یہ علم کا کتنا بڑا پہاڑ تھے. اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فداری صفہ مل کے ہم نہ لگائیں گے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.